حکومتی حیوانوں سے سنا ہے کہ ملک میں آٹے کا بحران چل رہا ہے. گندم کی فراہمی میں تاخیر کے باعث کچھ مسائل ضرور پیدا ہوئے لیکن بحران کوئی نہیں ہے. دو ملز ایسوسی ایشن کے عہدیداران کی نیوز کانفرنس بتایا کہ محکمہ خوراک یومیہ 25,400 ٹن گندم فلور ملز کو فراہم کر رہا ہے. فلور ملیں 8.5 لاکھ پھیلا مارکیٹ میں دے رہی ہیں. آٹے کی قیمت ملوں نے نہیں چکی آٹا مالکان نے بڑھائی ہے. تاخیر سے پہنچنے والی ڈالفن کی جلد بازی. اسلام پورہ کا سپر ہیرو نشانہ بن. ڈکیتی کی نیت سے آنے والے دو ڈاکو دکاندار کی زبردست مزاحمت پر اسلحہ اور موٹر سائیکل چھوڑ کر فرار ہو گئے. اہلکاروں نے دکاندار کو ہی ڈاکو سمجھ کر گولی مار دی. سی سی ٹی وی فوٹیج منظر عام پر. پاک بنگلہ دیش ٹی ٹوینٹی سیریز کی سستی ٹکٹیں جن لے اڑ. فروخت شروع ہونے سے پہلے ہی 500 والی 12,000 ٹکٹ پر پراسرار طور پر فروخت ہونے کا انکشاف. طلبا نوجوان اور کم آمدنی والے منہ دیکھتے رہ گئے. وقت سے تمام ٹکٹوں کی فروخت کی تحقیقات کا مطالبہ. بار ایسوسی ایشن بوری نے ہڑتالیں روکنے کی یقین دہانی کرائی ہے. ہمیں مل جل کر جڈیشری کے نظام کو آگے بڑھانا ہے. جڈیشل اکیڈمی میں تربیتی پروگرام مکمل کرنے والے ججز کے اعزاز میں تقریب سے چیف جسٹس مامون رشید شیخ کا خطاب. بولے تربیتی کورس جڈیشل افسران کی صلاحیتوں میں نکھار کے لیے. پنجاب حکومت کا فنکار برادری کے لیے احسن اقدام. مستحق فنکاروں میں مالی امداد کے چیک تقسیم. وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کی تقریب میں خصوصی شرکت. وزیر اعلیٰ کا مستحق فنکاروں کے لیے جلد ماہانہ امداد شروع کرنے کا بھی اعلان. اور پرنسپل سمز پروفیسر ڈاکٹر محمود ایاز کا ایک اور اعزاز. متفقہ طور پر کالج آف فزیشنز اینڈ سرجنز پاکستان کے نائب صدر منتخب. پروفیسر ڈاکٹر محمود ایاز سی ایف سی پی کے کاؤنسلر بھی رہ چکے ہیں.